بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرگان محترم برادران عزیز سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ امام طریقہ قادریہ کے ملفوظات اور مواعظ حسنہ کا سلسلہ جاری ہے اور یہ آج اس کی قسط 119 ہے. ان مواعظ حسنہ اور ملفوظات کا درس شروع کرنے سے قبل ایک حدیث مبارکہ جو والدین کے آداب سے متعلق ہے وہ میں آپ حضرات کے سامنے بیان کرتا ہوں. میرے عزیزوں اور دوستو, ماں باپ جاہل ان پڑھ حتیٰ کہ مشرک ہی کیوں نہ ہوں, ہر حال میں ان سے نرمی سے پیش آنا ہر مسلمان پر فرض اور لازم ہے. حضرت سیدہ اسماء بنت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, قدمت علی امی وہی مشرکت فی عہد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فاستفتیتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلت ان امی قدمت وہی راغبت افأصل امی قال نعم صلی امک. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میری والدہ جو مشرکہ تھیں میرے پاس آئیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا, وہ صرف کچھ مدد چاہتی ہیں تو کیا میں ان سے صلہ رحمی کروں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہاں اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو. اندازہ فرمائیں کہ دین اسلام میں ماں باپ کے ساتھ نرمی کرنے پر کتنا زور دیا گیا ہے. خدا نہ خواستہ اگر والدین عقیدتاً مسلمان بھی نہیں بلکہ مشرک ہیں تو پھر بھی ان سے اچھا سلوک کیا جائے, ان کی قدر کی جائے, ان سے نرمی کے ساتھ پیش آیا جائے, نرمی کا معاملہ کیا جائے. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اب ہم آغاز کرتے ہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس بندے کو زندہ کر دیا, فنا کے بعد پھر اسے
دوسری زندگی عطا کر دی. اس کا گوشت تلاش کیا باقی نہ رہا, ہڈیاں ضعیف ہو گئیں, کھال پتلی پڑ گئی, نفس پگھل گیا, طبیعت مغلوب بن گئی, صرف دل باقی رہا جس میں روح اور معنی اور معرفت اور توحید جلوہ افروز ہیں. یہاں پر آ کر دل کے سوا کوئی بادشاہ نہیں رہا. اللہ اس کی نگہداشت فرماتا ہے, اسے مرنے کے بعد زندہ کرتا رہتا ہے. اس کی شہوتیں اور لذتیں معنوی طور پر مری بھی ہوتی ہیں. یہ موت علم لدنی والی اور موت صدیقی ہے. وہاں کی نعمتیں دکھانے کے بعد اللہ اسے پھر زندہ کر دیتا ہے, جسے وہ اپنے قرب کے دروازے پر مرا ہوا چھوڑ دیتا ہے. اسے کثیر حکمتوں اور بھیدوں اور بہت لشکروں اور رعایا کا نظارہ کراتا ہے. لہذا جب وہ ملک و ملکوت دکھا دیتا ہے اور اسے اپنے بھیدوں سے خبردار کر دیتا ہے, تو اس کے روح اور جسم اور ظاہر و باطن کے درمیان میں مخصوم حصوں کے حاصل کرنے کے لیے جمع کر دیتا ہے, تاکہ وہ اپنے حصے اپنے قبضے میں کر لیں, اس سے پہلے کہ اس پر مشرق و مغرب کی اقسام و انواع کی چیزیں پیش کی جاتی ہیں, تو ان سے ایک ذرہ برابر بھی نہ لیتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پوشیدہ قدرت اور اس کے باطنی ارادے میں موافقت رہتی ہے. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اور اولیاء اللہ اور خواص بندے اللہ کی مخلوق میں سے ان بندوں اور ان بندوں کی شہوتوں کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں. ان کے بیچ میں شہوت اور کوئی ارادہ ذرہ برابر باقی نہیں رہتا, یہاں تک کہ ان بندوں کے باطن اللہ کے لیے صاف ہو جاتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ و تعالی اس بات کا ارادہ فرماتا ہے کہ یہ بندہ اپنے نصیب کے لکھے حصے پر قبضہ کر لے, تو ان میں ان حصوں کے پورا کر لینے کے لیے وجود کی زندگی ایجاد کر دیتا ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ عارف باللہ اور زہد کے مضبوط کر لینے کے بعد کھایا کرتا ہے, لہذا وہ مقسوم حصے میں سے تمہارے ساتھ مل کر کھاتا ہے. اگر اس کو شک ہو تو ان میں زہد اختیار کرتا ہے, لیکن جب اس کے بارے میں جان لیتا ہے وہ چیزیں اس کے لیے پسندیدہ ہو جاتی ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ دنیا داروں سے تیرا قرب تجھے اللہ سے دور ڈال دیتا ہے. تیرے لیے بہت یہی ہے کہ تیری توجہ آخرت اور اطاعت الہی پر ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تو ایسی حالت پر پہنچ کر نجات پالے جو کچھ تیرے نصیب میں ہے وہ از خود تجھ کو پہنچ جائے گا. وہ تجھے حکم دیتا ہے کہ تو اپنی طبیعت سے باہر آ جا اور اس کی جگہ پر شرعی رخصتوں کو جگہ دے دیں, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ رخصتوں کو چھوڑ کر عظیمت کی طرف آ جا, یہاں تک کہ تیرے سارے کام عظیمت کے مطابق ہونے لگیں. پھر جب تو عظیمت پر صبر کرنے لگے گا, اس وقت تیرے دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت آ جائے گی. پھر جب محبت قرار پکڑ لے گی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ولایت آئے گی اور تجھے گلے لگائے گی. اگر تو عقل والا ہے تو اپنے نفس کو دوزخ والوں میں سے شمار کر,
تاکہ یہ امر تجھے نیک عمل کرنے کی ترغیب دے. لہذا اگر تو اہل جنت سے بھی ہوا تو عمل کر کے تو نے اللہ کا شکر ادا کر لیا. جس وقت تو گھر سے نکلے تو یہ سمجھ کہ تو لڑائی کی طرف جا رہا ہے, گویا تو اپنی منزل کی طرف لوٹ کر نہ آئے گا. تو اس بات کو جان لے کہ تو اپنے کسب کے ذریعے آزمایا گیا ہے, اور اس بات کا یقین رکھ کہ اللہ سبحانہ و تعالی بغیر کسب اور کوشش کے بھی تجھے رزق دینے پر قادر ہے. ایمان والا شخص کبھی پہاڑ کی طرح ہوتا ہے اور کبھی پر کی طرح. بلا کے نازل ہوتے وقت پہاڑ کی طرح ہوتا ہے, صحبت الہی کے وقت وہ پر کی طرح ہوتا ہے کہ قضا و قدر کی ہوائیں اسے الٹ پلٹ کرتی رہتی ہیں. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں, تمہارے ہاتھ میں رسالت و نبوت کے مرتبے نہ رہے. یہ نہ ہو کہ اب تمہارے ہاتھ میں ولایت کا مرتبہ نہ رہے, خودی کے ہوتے ہوئے بادشاہی صحبت نصیب نہیں ہو سکتی. تو ایسا اندھا بن جا گویا کہ تو کچھ دیکھتا ہی نہیں ہے, گویا تو ایسا سراب ہے کہ تجھے پینے کی ضرورت ہی نہیں, گویا کہ تو ایسا مردہ ہے کہ تجھ میں حرکت ہی نہیں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مخاطب کرتے ہوئے کہ تو نہ تو بھلائی کرتا ہے اور نہ خیر پر اہل خیر کی مدد کرتا ہے, یقیناً تو سراپا شر ہے. دنیا کو آخرت کے بغیر اور ظاہر کو باطن کے بغیر دوست رکھتا ہے. تیری حکومت اور تیری امارت اور تیرا مصاحب تجھے کچھ نفع نہ دے گا, عن قریب تیری موت واقع ہو جائے گی اور بعد میں ذلیل و خوار ہوگا. جو آدمی عزت چاہتا ہے تو عزت تو اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے رسول اور اولیاء اللہ اور صالحین ہی کے لیے ہے. دنیا سمندر ہے اور شریعت جہاز ہے اور لطف الہی ناخدا ہے. چنانچہ جو شخص شریعت کی اتباع سے ہٹے گا وہ دنیا کے سمندر میں ڈوبے گا, جو شریعت کے جہاز میں سوار ہوگا اور وہاں کھڑا ہوگا ناخدا اسے اپنا نائب بنا لے گا اور سامان سمیت جہاز اس کے حوالے کر دے گا اور اس سے رشتہ جوڑ لے گا. اور ایسا ہی حال اس شخص کا ہے جو دنیا کو چھوڑے اور علم میں مشغول ہو جائے اور تکلیفوں پر صبر سے کام لے, وہ شریعت کا محبوب بن جائے گا. ابھی وہ اسی حالت میں ہوتا ہے کہ اللہ کا لطف و کرم اس کے لیے اپنی معرفت اور مخصوص خلعت لے کر آ پہنچتا ہے. تیرے لیے ولایت پر ولایت ہے, غیر اللہ کے فوت ہو جانے پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس تیرے لیے بڑی وسعت ہے. جب کوئی شے تجھ سے فوت ہو جائے تو اس کا غم نہ کیا کر, کیونکہ بادشاہ اپنے مال میں تصرف کیا ہی کرتا ہے, غلام اور اس کی ملکیت کی ساری چیزیں اس کے مالک ہی کی ہوتی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آج جو کچھ تجھ سے لے لے گا کل تو اسے پا لے گا. دوزخ کی آگ اس سے کہے گی اے مومن تو جلد مجھ سے گزر جا, اس لیے کہ تیرے نور نے میرا شعلہ بجھا دیا ہے. اسی طرح دنیا میں جب ایمان قوی ہو جاتا ہے اور باطن قرب الہی سے متصل ہو جاتا ہے تو آفتوں کی آگ آتی ہے اور دلوں کے دروازے پر آ کر ٹھہر جاتی ہے. مجاہدے کی آگ آتی ہے اور مریدوں کے راستے میں آ کر ٹھہر جاتی ہے.
چنانچہ وہ مرید جس میں دنیا کا بقیہ اور خلق کی نظر کا سامان موجود ہوتا ہے اسے یہ آگ پکڑ لیتی ہے اور کامل الایمان مرید سے کہتی ہے، اے ایماندار تم مجھ سے جلد گزر جا، تیرے نور نے میرا شعلہ بجھا دیا ہے۔ ایسے کاملین کو دنیا میں تیر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے جو قلعے کی دیوار پر گر کر اسے توڑ ڈالیں۔ تم عمل کیے جاؤ، تمہیں دنیا و آخرت کی آگ نقصان نہ پہنچا سکے گی۔ اللہ کے کچھ ایسے بندے ہیں جن کا نام طبیب رکھا جاتا ہے، انہیں وہ عافیت میں زندہ رکھتا ہے اور عافیت ہی میں مارتا ہے، اور انہیں عافیت میں جنت میں داخل کرے گا۔ جو اللہ کو پہچان لیتا ہے وہ شہوتوں اور لذتوں سے علیحدہ ہو جاتا ہے، اسے مخصوم حصوں کو اپنی دست رس میں لینے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے۔ گھر سے پہلے ہمسایہ دیکھ لینا چاہیے، اسے اچھا ہمسایہ مل گیا تو بابرکت شخص نے گھر پر فتح مندی پائی، اس نے بادشاہ کی طرف سے مرتبہ پا لیا، اسے فرما دیا گیا تحقیق آج کے دن تو ہمارے ہاں مرتبے والا امانت والا ہے۔ جو اللہ کو پہچان لیتا ہے اس کی حضوری میں داخل ہو جاتا ہے، وہ اس کی مملکت میں سے کسی شے کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا اور نہ اپنے ہاتھ سے اٹھاتا ہے، اس کا سارا کھانا پینا بادشاہ کا قرب ہوتا ہے، وہ اپنی سب خواہشیں بادشاہ کے قرب میں پا لیتا ہے۔ نفس جب تابع دار ہو جاتا ہے تو قلب کی معیت میں رہتا ہے، قلب نفس کا اسیر ہو جاتا ہے، قلب کو قید خانے سے نکالا جاتا ہے۔ بادشاہ کہتا ہے اسے میرے پاس لاؤ، جیسا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں ہوا۔ اس کی نجابت، اس کا حسن اخلاق، حسن ادب ظاہر ہونے پر جب اسے بادشاہ کے یہاں لایا جاتا ہے، اس موقع پر بادشاہ اس کا کرامت کے ساتھ میں استقبال کرتا ہے اور مقرب بنا لیتا ہے اور اپنے نزدیک کر لیتا ہے، اس کے ساتھ بھلائی کرتا ہے، خلعت عطا کرتا ہے، اس کے ساتھ کسی ذریعے کے بغیر کلام کرتا ہے۔ تحقیق آج کے دن تو میرے نزدیک مرتبے والا، امامت والا ہے۔ وہ پھر اسے اپنے غیر کے ساتھ مشغول نہیں کرتا۔ یہ فرماتے ہوئے حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے چیخ ماری اور فرمایا، یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ جب اس بندے کی صحبت طویل ہو جاتی ہے اور اس سے سفر کی تھکان دور ہو جاتی ہے تو اس کا گوشت بڑھتا ہے اور ہڈی مضبوط ہو جاتی ہے، اس کی آنکھ روشن ہوتی ہے اور اس کی بے چینی کو سکون ملتا ہے، وہ بادشاہ کا خاص رازدار بن جاتا ہے۔ اس وقت بادشاہ اسے حاکم اور اپنی رعایا اور اصحاب اور ولایت پر امیر بنا دیتا ہے، پھر اسے سمندر کی طرف بھیجتا ہے تاکہ ڈوبتوں کو بچا لے، اور جنگل کی طرف بھیجتا ہے تاکہ وہ مردوں اور بچوں کو درندوں کے منہ سے چھڑائے۔ جب وہ بندہ اپنی طبیعت سے گھر سے باہر نکل گیا، اللہ نے اسے نیابت و امامت کا اہل بنا دیا اور ان کو اولیاء اور ابدار کا لقب دیا جاتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارکت یا ذا الجلال والاکرام،
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين